بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم آج کی یہ مبارک مجلس جس کے مہمان خصوصی الاستاد الدکتور محمد بن عبدالکریم علی عیسیٰ رئیس رابطہ عالم اسلامی اور محترم پروفیسر ساجد میر صاحب رئیس جمعیت اہل حدیث ان حضرات کے تعاون سے جو آج کا یہ اہم موضوع آپ حضرات کے سامنے رکھا گیا ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت کی اہم ضرورت اور عالم اسلام نہیں بلکہ پورے عالم کی پوری دنیا کی یہ ضرورت ہے کہ امن و امان قائم ہو اور دنیا میں اسلام اور دہشت گردی کو الگ الگ کر کے پیش کیا جائے کیونکہ اسلام تو سلامتی کا نام ہے اسلام امن کا نام ہے اسلام صلح کا نام ہے اسلام دنیا کے اندر انسانی حقوق کے تحفظ کا نام ہے اسلام دین فطرت ہے اور انسان کی فطرت صلح اور امن ہے پھر یہ کیوں میں سمجھتا ہوں کہ آج جو مسائل دنیا میں ہمارے سامنے ہیں اور دنیا کے امن کو تہ و بارہ کر کے رکھ دیا گیا ہے حقیقت بات یہ ہے کہ اس میں اسلام اور مسلمان کا کوئی قصور نہیں اسلام کی یہ تعلیمات نہیں ہیں اسلام کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے اسلام ان تمام قسم کے واقعات بے گناہ لوگوں کے قتل عام غیر مسلموں کے بے گناہ لوگوں کے قتل عام کی بھرپور مذمت کرتا ہے اسلام فرقہ واریت کا خاتمہ چاہتا ہے لیکن پھر مسلمانوں کی طرف چلو ایک بات کہ کچھ لوگوں کی غلطیاں ہوں گی کچھ لوگوں کا قصور ہوگا لیکن یہ قصور تو دنیا کی ہر قوم میں پایا جاتا ہے یہ تو دنیا کے افراد کے اندر ایسی چیزیں ہوتی ہیں لیکن ان کی نسبت مسلمانوں کی طرف کر دینا ان کی طرف اس اسلام کی طرف کر دینا کہ جو سراسر امن لاتا ہے اور اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ چلو افراد کا قصور ہوگا لیکن جو منبع امن ہے جہاں سے دنیا کو امن ملا ہے وہ ہے حرمین شریفین وہ ہے حرمین شریفین مجھے بتائیے کہ کچھ قوموں کا قصور ہوگا افراد کا قصور ہوگا جماعتوں کا قصور ہوگا بتائیے روزہ رسول کا کیا قصور ہے بتائیے خانہ کعبہ کا کیا قصور ہے کہ حوثی باغیوں کی طرف وہاں میزائل ڈالا گیا روزہ رسول پر خودکش حملے کیے گئے جہاں سے دنیا کے امن اور دنیا کو سلامتی کا پیغام دیا گیا ہے تو آج ضرورت اس بات کی ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم پروفیسر ساجد میر صاحب کو اور رابطہ عالم اسلامی کو کہ انہوں نے اس طرح کی کانفرنس کا اہتمام کیا اور یہ ایسی ضرورت ہے میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ دنیا بھر کے اندر یہ پیغام جائے اور دنیا کو بتایا جائے کہ ہم خود بد امنی کا شکار ہیں تو ہم دنیا کی بد امنی کیسے چاہتے ہیں ہمارا ایمان کا معنی بھی امن ہے اسلام کا معنی بھی سلامتی ہے تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ آج بد امنی
جو بڑھتی بڑھتی ہمارے حرمین شریفین تک پہنچی ہے اور سب سے پہلا فریضہ امت اسلامیہ کا یہ بنتا ہے، اسلامی قیادت کا یہ بنتا ہے کہ سعودی عرب اور حرمین شریفین کے امن کو مضبوط بنائے۔ جب آپ حرمین شریفین کے امن کو مضبوط بنائیں گے اور حرمین کا امن امن ہوگا اور حرمین شریفین محفوظ ہوں گے تو میں سمجھتا ہوں تو پھر دنیا کو امن کا پیغام جائے گا۔ اور اگر آپ کے حرمین شریفین محفوظ نہیں ہیں اور وہاں میزائل داغے جا رہے ہیں، وہاں خودکش حملوں کی بات ہو رہی ہے، وہاں دہشت جیسی لانتی تحریکیں وہاں تخریب کاری کر رہی ہیں، تو پھر آپ عالمی امن کو بھول جاؤ۔ عالمی امن حرمین سے وابستہ ہے، دنیا کا امن حرمین شریفین سے وابستہ ہے۔ تو آج میں سمجھتا ہوں کہ جو سلیمان عبدالعزیز حافظہ اللہ نے ایک امت اسلامیہ کا اتحاد بنایا ہے، اس اتحاد کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور رابطہ عالم اسلامی اس طرح کے پروگرام پوری دنیا کے اندر کرے اور پوری دنیا کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ جمع کرے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ رابطہ عالم اسلامی کا جو ماضی کا کردار ہے اور آج میں سمجھتا ہوں کہ اسی کردار کو دہرانے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا کے اندر مسلمانوں کے درمیان یہ ربط اور مسلمانوں کے درمیان یہ اخوت اور محبت بھی پیدا کر سکے۔ آخری بات میں عرض کروں گا کہ اس دہشت گردی کے خلاف جیسے وفاقی وزیر صاحب نے ایک بات کی کہ مشترکہ طور پر رابطہ عالم اسلامی پوری دنیا کے بڑے جید علماء کو جمع کرے اور اس دہشت گردی کے خلاف لا تعلقی کا اعلان کرے اور یہ پوری دنیا کو یہ میسج آئے کہ ہمارا اور اسلام کا مسلمانوں کا اس قسم کی دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرح کی نسبت کی جا رہی ہے یہ انتہائی چھوٹی سطح کے لوگ ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی تنظیمیں ہیں اور ان کے پیچھے کفر کی سرپرستی شامل ہے۔ اگر عالم اسلام کی بڑی قیادت جو ہے وہ واضح طور پہ فتویٰ صادر کرے گی تو میں سمجھتا ہوں رابطہ عالم اسلامی کے پلیٹ فارم سے یہ بات سامنے آئے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ دنیا اس بات کو قبول کرے گی اور دنیا کے سامنے امن اور سلامتی کا اسلام کا پیغام آئے گا۔ میں آخر میں تمام قیدین کا نام لیتے تو شاید وقت جو ہے وہ صرف ہو جاتا، تو جتنی قیادت بیٹھی ہے میں سمجھتا ہوں عالم اسلام کی ساری یہ قیادت مبارکباد کی مستحق ہے کہ جنہوں نے اس پروگرام کے اندر شرکت کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔